अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है प्रेपोजिशन और उसकी टाइप्स। सबसे पहले हमने क्या करना है, लफ्ज़ प्रेपोजिशन को अच्छी तरह से समझना है। अब अगर मैं इस लफ्ज़ को तोड़ूं तो ये बनता है हमारे पास प्रे प्लस पोजीशन। हमने देखना है कि लफ्ज़ प्रे जो है इसके क्या मानी है। प्रे का मानी होता है बिफोर, पहले, और पोजीशन का मानी होता है रिलेशन, ताल्लुक़ वग़ैरह। तो हमने इसको समझना है कि इसको प्रेपोजिशन क्यों कहा जाता है। तो इसको इसलिए प्रेपोजिशन कहा जाता है कि ये फ़िक्रे में मौजूद एक नाउन या प्रोनाउन का ताल्लुक़ दूसरे नाउन या प्रोनाउन से शो करता है। यानी पहले वाले नाउन या प्रोनाउन का ताल्लुक़ जो है फ़िक्रे के अंदर मौजूद दूसरे नाउन या प्रोनाउन के साथ शो करता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, प्रेपोजिशन कहते हैं। अब थोड़ा इसकी एग्ज़ाम्पल देखते हैं, जिस तरह से पहले भी मैंने आपको बताया है। अब ये फ़िक्रा है, कैट इज़ ऑन द टेबल, बिल्ली जो है वो मेज़ पर है। अब ये लफ्ज़ ऑन जो है ये एक प्रेपोजिशन है। अच्छा, फिर अब ये कैट का रिलेशन, कैट जो कि एक पहले नाउन या प्रोनाउन नाउन गुजरा है, तो उसका ताल्लुक़ जो है ये टेबल के साथ शो कर रहा है। अच्छा, फिर इसके बाद है द डॉग इज़ अंडर द टेबल। अच्छा, अब ये अंडर जो है ये प्रेपोजिशन है और डॉग एक नाउन है, तो अंडर जो है ये पहले वाले नाउन यानी डॉग का रिलेशन जो है, उसकी पोजीशन जो है वो बाद में आने वाले नाउन टेबल के साथ शो कर रहा है। अच्छा, इसी तरह से है आई वाज स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ हिम। अब इन फ्रंट ऑफ जो है ये एक प्रेपोजिशन है, तो ये क्या कर रहा है, पहले वाले प्रोनाउन यानी आई की पोजीशन जो है बाद में आने वाले प्रोनाउन ही के साथ शो कर रहा है, इसलिए हम क्या कहते हैं, प्रेपोजिशन कहते हैं। तो अब हमने इसकी क्या देखनी है, टाइप्स देखनी है। तो इसकी 3 बड़ी किस्में हैं जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। सबसे पहली जो किस्म है वो है सिंपल प्रेपोजिशन, और इसके बाद नंबर 2 पे हमारे पास है कंपाउंड प्रेपोजिशन, और इसके बाद नंबर 3 पे हमारे पास है फ्रेज प्रेपोजिशन। अच्छा, अब हमने देखना है कि सिंपल प्रेपोजिशन क्या होती है। ये असल में ऐसी प्रेपोजिशन होती है जो सिंपल होती है और एक लफ्ज़ पर मुश्तमिल होती है और इसके अलावा छोटी भी होती है। तो ये इस तरह की प्रेपोजिशन होती है। अब इसके हम एग्ज़ाम्पल देखते हैं, जिस तरह से इन है, एट है, बाई है, फ्राम है, टिल है, टू है, अप है, विद है। तो ये क्या है, सिंपल प्रेपोजिशन की एग्ज़ाम्पल हैं। अच्छा, फिर इसके बाद जो है नंबर 2 पे हमारे पास कंपाउंड प्रेपोजिशन। तो कंपाउंड प्रेपोजिशन जो है ये आम तौर पर कुछ इस तरह से बनती है कि हम जो हैं किसी नाउन, एडजेक्टिव या किसी एडवर्ब के साथ जो है हम प्रीफिक्स लगाते हैं, प्रीफिक्स। और ये प्रीफिक्स जो है ए लगाने से बनाया जाता है जो आन के बराबर होता है, और इसी तरह से बी लगाया जाता है, ये बाई के बराबर होता है। तो अब हम इसकी थोड़ा एग्ज़ाम्पल देखते हैं ताकि कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। अब देखें, ये लफ्ज़ अक्रॉस, ये हमारे पास क्या है, कंपाउंड प्रेपोजिशन है। अच्छा, अब ये क्रॉस क्या था, असल में क्रॉस था, तो इसके साथ प्रेपोजिशन थी ऑन।
اور یہ اس شکل میں تھا یعنی آن کراس. تو ہم نے کیا کیا, آن کو ہائڈ کر لیا, اس کو چھپا لیا اور اس کی جگہ پر اے لگا دیا. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ پریپوزیشن جو ہے کمپاؤنڈ پریپوزیشن, یہ کسی ناؤن, ایڈجیکٹو یا ایڈورب کے ساتھ جو ہے پریفکس لگانے سے بنتی ہیں, اور پریفکس اے لگایا جاتا ہے جو آن کے برابر ہوتا ہے, اور بی لگایا جاتا ہے جو بائی کے برابر ہوتا ہے. اب جیسے آن اصل میں کیا تھا, اس کے ساتھ پریپوزیشن لگی ہوئی تھی, اس کو ہم نے ہائڈ کر کے شو کیا اے کے ساتھ. اسی طرح سے لفظ جو ہے amidst, یہ ایک پریپوزیشن ہے. اچھا, یہ اصل میں کیا تھی, آن پلس مڈل, آن پلس مڈل. تو ہم نے مڈل کو midst میں چینج کر دیا اور آن کو ہم نے اے کے ساتھ شو کیا. اچھا, اسی طرح سے ہمارے پاس جو ہے بیہائنڈ, یہ ایک پریپوزیشن ہے. بیہائنڈ یہ اصل میں کیسے تھی, بائی ہائنڈ. تو بائی کو ہم نے بی سے شو کیا تو یہ بن گئی بیہائنڈ. اسی طرح سے آپ دیکھیں اباؤٹ ہے, اباؤٹ, تو یہ اصل میں کیا تھی, آن بائی آؤٹ. تو ہم نے کیا کیا, بی کو یہ جو بائی ہے اس کو ہم نے بی سے شو کیا, اور آن جو ہے اس کو ہم نے اے سے شو کیا, تو یہ بن گیا اباؤٹ. اچھا, اب اسی طرح سے اباو جو ہے یہ اصل میں کیا تھا, آن بائی اپ. تو ہم نے اپ کو آو سے شو کیا, اور بائی جو ہے اس کی جگہ پر پریفکس جو ہے ہم نے بی لگایا, اور آن کی جگہ ہم نے پریفکس جو ہے اے لگایا, تو یہ بن گیا اباو. اسی طرح سے بیفور جو ہے یہ اصل میں کیا تھا, بائی فور تھا. یہ اصل میں بائی فور تھا, تو ہم نے کیا کیا, یہاں بائی کی جگہ پر ہم نے بی لگا دیا, تو یہ کیا بن گیا, بیفور. اچھا, بعض دفعہ ہم دو پریپوزیشن کو اکٹھا لکھ دیتے ہیں, تو ان کو بھی ہم کیا کرتے ہیں, کمپاؤنڈ پریپوزیشن کے زمرے میں لاتے ہیں. جس طرح سے اب ود ان ہے, اب ود ان, اب یہ دو پریپوزیشن ہے, ود بھی ایک علیحدہ پریپوزیشن ہے, ان بھی ایک علیحدہ پریپوزیشن ہے. ہم نے دو پریپوزیشنز کو جوڑ کر ہم نے کمپاؤنڈ پریپوزیشن بنا لی. اب ود آؤٹ, اب آؤٹ بھی پریپوزیشن ہے, ود بھی پریپوزیشن ہے, ہم نے ان دونوں کو جوڑ کے ہم نے ایک علیحدہ پریپوزیشن بنا لی. اچھا, اسی طرح سے بلو ہے, یہ اصل میں کیا تھا, بائی لو تھا, بائی لو, تو ہم نے بائی کو بی سے شو کیا. اچھا, اس کے بعد بنیتھ جو ہے, بنیتھ یہ اصل میں کیا تھا, بائی نیتھ, تو ہم نے بائی کو بی سے شو کیا, یہ بن گیا بنیتھ. اچھا, اسی طرح سے ہمارے پاس بسائڈ ہے, تو یہ اصل میں کیا تھا, بائی سائڈ تھا, تو ہم نے یہاں بائی کو ہٹا کر بی لگا دیا, یہ بن گیا بسائڈ. اچھا, پھر اسی طرح سے لفظ بٹوین جو ہے یہ اصل میں بائی ٹوین تھا, ٹوین, ٹوین کو ہم نے ٹوین میں بدل دیا, اور بائی جو ہے اس کو ہم نے بی میں بدل دیا, یہ بن گیا بٹوین. اچھا, اسی طرح سے بیانڈ جو ہے, بیانڈ یہ اصل میں کیا تھا, بائی یونڈر تھا, ہم نے یونڈر کو یونڈ میں بدل دیا, اور بائی کو ہم نے بی میں بدل دیا, یہ بن گیا بیانڈ. اچھا, اسی طرح سے لفظ بٹ جو تھا یہ کیا تھا, بائی آؤٹ تھا, تو ہم نے آؤٹ کو, آؤٹ کا یہ جو او ہے اس کو ہم نے حذف کر لیا, اور بائی کو بی میں بدل دیا, تو یہ بن گیا بٹ. اچھا, پھر اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے نمبر 3 پہ جو تیسری ٹائپ بنتی ہے وہ ہے فریز پریپوزیشن. تو اس کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں, یعنی الفاظ کا ایک ایسا گروپ جس کو پریپوزیشن کی طاقت, فورس کے ساتھ استعمال کیا جائے, اس کو ہم فریز پریپوزیشن کہتے ہیں. جس طرح سے اکارڈنگ ٹو ہے, ان اسپائٹ آف ہے, انسٹیڈ آف ہے, آن اکاؤنٹ آف ہے, ان آرڈر ٹو ہے, ان ایڈیشن ٹو ہے,
along with ہے, by dint of ہے, away from ہے, owing to ہے, with a view to ہے, due to ہے. تو یہ کیا ہے؟ phrase preposition ہے. یعنی یہ ہم نے ایسے الفاظ ہیں جن کو ہم نے پریپوزیشن کی طاقت کے ساتھ استعمال کیا ہے اور یہ ایک فریز کا کام کر رہے ہیں. تو اس لیے ہم ان کو کیا کہتے ہیں؟ فریز پریپوزیشن کہتے ہیں. امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کے لیے ہیلپ فل رہا ہوگا. اگر آپ کو ہمارا یہ لیکچر پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں.